بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم يا أبا سفيان جئتكم بكرامة الدنيا والآخرة وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إن الله بعثني كافة للناس رحمة فأدوا عني أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم میرے محترم بھائی اور دوستو اس وقت اللہ کا ایک بہت بڑا فریضہ ہماری طرف متوجہ ہے جس کو روزہ کہتے ہیں صوم کا لفظ بھی قرآن میں آیا ہے اور صیام کا لفظ بھی قرآن میں آیا ہے انی نذرت للرحمن صوما میں نے روزے کی نیت کی ہوئی ہے اور کتب علیکم الصیام تم پر روزے فرض کیے گئے ہیں صوم کا لفظ حضرت مریم نے بولا ہے اور صیام اللہ کی طرف سے فرض بن کے آیا ہے صوم اور صیام کا فرق عربی میں یہ ہے صوم کہتے ہیں کھانا پینا بند کر دینا اور صیام کہتے ہیں آنکھوں کا دیکھنا ٹھیک کرے دماغ کی سوچ کو ٹھیک کرے کانوں کے سننے کو ٹھیک کرے زبان کے بول کو ٹھیک کرے سینے کے جذبات کو ٹھیک کرے دل کی کیفیت کو ٹھیک کرے لقمہ حلال کو ٹھیک کرے ہاتھ پاؤں کی حرکت کو ٹھیک کرے سر سے لے کر پاؤں تک روزہ رکھنے کو صیام کہتے ہیں اور صرف منہ بند کرنے کو صوم کہتے ہیں تو میرے رب نے ہم پہ صوم فرض نہیں کیا ہم پہ صیام فرض کیا ہے صیام جمع بھی ہے اور صیام مصدر بھی ہے تو یہاں دونوں معنی لیے جا سکتے ہیں اور دونوں کے لحاظ سے مطلب اور تعریف اور تشریح موجود ہے اللہ ہم سے چاہتا ہے کہ سر سے لے کر پاؤں تک کا روزہ رکھ تیرا دماغ غلط نہ سوچے تیری آنکھ غلط نہ دیکھے تیری زبان غلط نہ بولے تو جھوٹ چھوڑ تو گالی چھوڑ تو غیبت چھوڑ تو گلے چھوڑ تو طنز چھوڑ تو بہتان چھوڑ تو لوگوں کو بے عزت کرنے والی باتیں چھوڑ تو غیبت سننا چھوڑ لوگوں کی برائی سننا چھوڑ تو غلط چیزوں کو سننا چھوڑ تیرے کان روزہ رکھیں تیری دل روزہ رکھے اس میں سے حسد کو نکال اس میں سے کینے کو نکال اس میں سے بغض کو نکال اس میں سے نفرت کو نکال تیرا سینہ روزہ رکھے اس میں سے کھوٹ کو نکال لوگوں کے بارے میں غلط جذبات کو نکال تیرا پیٹ کا روزہ ہو کھائے بھی نہیں اور کھائے تو حلال کھائے تیرے ہاتھوں کا روزہ ہو تو غلط تولے نہیں تو غلط لکھے نہیں تو غلط سائن نہ کرے تو اس سے ظلم نہ کرے تیرا پاؤں روزہ رکھے تو تکبر کی چال نہ چل تو غلط محفلوں میں نہ جا تو غلط مجالس میں نہ جا تو ایڑی مار کے زمین پہ نہ چل لا تمش فی الارض مرحا زمین پہ اکڑ کے کیوں چلتے ہو انک لن تخرق الارض کیا زمین کو پھاڑ دو گے ایڑی مار کے ولن تبلغ الجبال طولا گردن اکڑا کے چلتے ہو تو کیا کسی پہاڑ سے اونچے ہو جاؤ گے لا تسعر خدک للناس منہ پہ تکبر کی نشانیاں لے کر مت آ فرعون بن کے کسی کے ساتھ معاملہ مت کر بندہ بن انسان بن تو مٹی سے بنا ہے نطفے سے بنا ہے وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ تمہیں مٹی سے نکالا ثُمَّ جَعَلْنَاهُ نُطْفَةً فِي قَرَارٍ مَكِينٍ پھر تمہیں ماں کے پیٹ میں ٹھکانہ دیا ایک پانی بنایا ثُمَّ خَلَقْنَا النُّطْفَةَ عَلَقَةً اس پانی کو جونک بنایا فَخَلَقْنَا الْعَلَقَةَ مُضْغَةً پھر اسے ایک لوتھڑا بنایا فَخَلَقْنَا الْمُضْغَةَ عِظَامًا پھر اس لوتھڑے میں ہڈیوں کو ڈالا فَقَسَوْنَا الْعِظَامَ لَحْمًا ہڈیوں پر گوشت کو چڑھایا ثُمَّ أَنشَأْنَاهُ خَلْقًا آخر پھر تمہیں یہ شکل دے کے ماں کے پیٹ سے باہر نکالا تیرا رب اللہ ہے ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا
جو کہتے ہیں میرا رب اللہ ہے پھر اس پہ ڈٹ جاتے ہیں. ہمیں روزہ اللہ کا حکم ملا ہے, فرض ملا ہے, اور ہم جانے کہ ہمیں حکم دینے والا ہے کون. ہمارا اللہ وہ اللہ ہے جس کی ابتدا کوئی نہیں, اللہ وہ اللہ ہے جس کی انتہا کوئی نہیں, اللہ وہ اللہ ہے جو موجود ہے پر کہیں سے شروع نہیں ہوتا, اللہ وہ اللہ ہے جو موجود ہے کہیں جا کے ختم نہیں ہوتا, اللہ وہ اللہ ہے قدیم بلا ابتدا, کوئی اس کی ابتدا نہیں ہے, اللہ وہ اللہ ہے دائم بلا انتہا, کوئی اس کی انتہا نہیں ہے, اللہ وہ اللہ ہے لا یحویہ مکان, کسی مکان میں موجود نہیں, اللہ وہ اللہ ہے لا یشتمل علیہ الزمان, کسی زمانے کی قید میں نہیں, ماضی مخلوق ہے, حال مخلوق ہے, مستقبل مخلوق ہے, مکان مخلوق ہے اور اللہ خالق ہے, مشرق مخلوق ہے اللہ خالق ہے, مغرب شمال جنوب زمین آسمان عرش فرش لوح قلم کرسی یہ سب مخلوق ہیں اور اللہ خالق ہے اور اللہ وہ اللہ ہے. اللہ اسے کہتے ہیں جو مکان کا محتاج نہ ہو, جو زمانے کا محتاج نہ ہو, جو شکلوں کا محتاج نہ ہو, جو کھانے پینے سے پاک ہے, سونے اونگنے سے پاک ہے, بیوی بچوں سے پاک ہے. اتخذ صاحبۃ ولا ولدا لم یکن له شریک فی الملک ولم یکن له ولی من الذل وکبرہ تکبیرا. اللہ وہ اللہ ہے جو ساری بادشاہوں کا شہنشاہ ہے. قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء جس کو چاہے شاہی دے دے, وتنزع الملک ممن تشاء جس سے چاہے چھین لے, وتعز من تشاء جس کو چاہے ذلیل کرے عزت دے, وتذل من تشاء جسے چاہے ذلیل کرے. بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر. اللہ وہ اللہ ہے جس کے علاوہ کوئی یاد کرنے کے قابل نہیں. احق من ذکر. اللہ وہ اللہ ہے جس کے علاوہ کوئی بندگی کے قابل نہیں. احق من عبد. اللہ وہ اللہ ہے جس کے علاوہ کوئی مدد کرنے کے قابل کو نہیں. انصر من ابتغی. اللہ وہ اللہ ہے جس سے زیادہ مہربان کوئی نہیں. ارعف من ملک. اللہ وہ اللہ ہے جس سے بڑا کوئی سخی نہیں. اوسع من اعطا. اللہ وہ اللہ ہے الملک لا شریک لہ جس کا شریک کوئی نہیں. الفرد لا ند لہ اس کا مثل کوئی نہیں. قل هو اللہ احد. اللہ وہ ہے جو یکتا جس کا مثل نہیں. اللہ الصمد. اللہ وہ ہے جو بے نیاز ہے, سب اس کے محتاج ہیں, وہ کسی کا محتاج نہیں. اللہ وہ اللہ ہے لم یلد کسی کا باپ نہیں. اللہ وہ اللہ ہے ولم یولد کسی کا بیٹا نہیں. اللہ وہ اللہ ہے ولم یکن لہ کفواً احد. اللہ وہ اللہ ہے هو اللہ الذی لا الہ الا ہو عالم الغیب والشہادہ هو الرحمن الرحیم. اللہ وہ اللہ ہے هو اللہ الذی لا الہ الا ہو الملک القدوس السلام المؤمن المهیمن العزیز الجبار المتکبر. اللہ وہ اللہ ہے الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير. الله والله الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الحسيب الكريم الكبير الجليل المقتدر. الله والله الاول الاخر الظاهر الباطن الوالي المتعال البر الطغار. الله والله المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والاكرام. الله والله المقصد الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي ذا الباخي. الله والله الوارث الرشيد الصبور الحنان المنان. الله والله الله لا اله الا هو الحي القيوم. هو الله لا تاخذه سنة ولا نوم. هو الله له ما في السماوات وما في الارض. هو الله من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه. هو الله يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم. هو الله ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء. هو الله وسع كرسيه السماوات والارض. هو الله ولا يؤوده حفظهما. هو الله ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ذلكم الله. یہ اللہ ہے, یہ اللہ ہے, یہ اللہ ہے. میں اللہ کو جانتا ہی نہیں, میں اس کے لیے سجدہ کیوں کروں گا؟
میں اس کے لیے بھوکا کیوں رہوں؟ کیوں ہم دین سے دور ہو؟ کیوں 80% لوگ نماز نہیں پڑھتے، 90% لوگ نماز نہیں پڑھتے، 50%، 60% لوگ اب بھی جمعہ تک نہیں پڑھتے؟ کتنے لاکھوں کروڑوں ہیں، ایک روزہ نہیں رکھا، ایک روزہ نہیں رکھا، ایک روزہ رمضان میں بھی ایک نماز نہیں پڑھی. کیوں؟ اللہ کا نہیں پتا کہ اللہ کون ہے، اللہ کون ہے، اللہ کیا ہے، کتنی بڑی طاقت ہے، کتنا بڑا شہنشاہ ہے، جو چاہے کر کے دکھا دے، روک دے دے نہ سکے، دے دے کوئی روک نہ سکے، اٹھا دے کوئی گرا نہ سکے، گرا دے کوئی اٹھا نہ سکے، موت دے کوئی بچا نہ سکے، بچا لے تو کوئی موت نہ دے سکے، رزق دے کوئی چھین نہ سکے، لینے کوئی عطا نہ کر سکے. بھائیو، لا الہ الا اللہ کہو، یہ اقرار ہے. اللہ تو معبود ہے، تیری مان کے چلوں گا. نبیوں کی سب سے بڑی محنت اس پر لگی کہ اللہ کی عظمت حیبت دل میں اترے، اللہ کی قدرت محبت دل میں اترے، اللہ کے یقین دل میں اترے، پھر آدمی جھکتا ہے. طاقت کے سامنے انسان جھکتا ہے، طاقت کے آگے دبتا ہے. کیوں طاقتور کے سامنے لوگ خوش آمد کرتے ہیں؟ سب سے بڑی طاقت میرا اللہ ہے. ان القوت للہ، ان القوت للہ جميعا، سب سے بڑا حاکم میرا اللہ ہے. ان الحکم الا للہ، سب سے بڑا عامر میرا اللہ ہے. ان الامر كله للہ، سب سے بڑی شہنشاہی میرے اللہ کی ہے. للہ المشرق والمغرب، سب سے بڑے خزانے میرے اللہ کے ہیں. للہ خزائن السماوات والارض، سب سے بڑے لشکر میرے اللہ کے ہیں. للہ جنود السماوات والارض، خزانوں سے بھرے ہوئے اس کے خزانوں میں ایک رتی کے برابر کمی نہیں آتی. تو بھائیو، سیکھو لا الہ. یہ تبلیغ کی محنت لا الہ الا اللہ کو سیکھنے کی محنت ہے کہ دل اللہ کی عظمت سے بھر جائے. پھر کلمے کا دوسرا جز محمد الرسول اللہ، دل محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت سے بھر جائے. ایک بات کہتا ہوں کہ مولانا صاحب بھی سن رہے ہیں، ہم لوگ اپنی زبان میں اللہ بولنا چھوڑ گئے ہیں، ہم خدا کہتے ہیں. ٹھیک کہہ رہا ہوں؟ یہ علماء بھی خدا کہتے ہیں، آپ بھی خدا کہتے ہیں. میں ہاتھ جوڑتا ہوں، کوئی منع نہیں، کوئی منع نہیں ہے، منع نہیں ہے. خدا اسے کہتے ہیں جسے کسی نے نہ بنایا ہو. مولانا صاحب یہ شور تو بند کرو. خدا اسے کہتے ہیں جسے کسی نے نہ بنایا ہو، لیکن یہ اللہ کا نام نہیں ہے. اللہ کا نام صرف اللہ ہے، اللہ کا نام صرف اللہ ہے، اللہ کا نام صرف اللہ ہے. اللہ کہنے میں اللہ کی تمام صفات اس میں آ جاتی ہیں، خدا کہنے میں صرف ایک صفت آتی ہے، اور اللہ کہنے میں تمام صفات آ جاتی ہیں. بولو.